ना तो तुम हाफिज हो ना आलमे दीन हो, शायद तुम्हें गुस्ल और वुजू के फराइज भी ना आते हो, नमाज की शरायत ना आती हो तुम्हें, तो तुम जनाजे पर खड़े होकर ये बात कर रहे हो वड्डा कंजर मर गया। अपनी वाह वाह करवाने के लिए ये बात कर दी, क्या पता कल क़यामत के दिन तुम्हारा गिलेवान हो, सरदार साहब का हाथ हो। क्या जवाब दोगे अल्लाह की बारगाह में? वो तो मर चुके हैं, उनका चैप्टर क्लोज हो गया है, अब तुम्हारी बारी है। व्यूअर्स तुमने ले लिए, लाइक ले लिए, सब्सक्राइबर तुम्हारे बढ़ गए, लेकिन ये तुम्हें नहीं पता कि तुमने एक मरे हुए इंसान की खिदमत की है। वो बंदा मर गया, तू जनाजे ते खलो के गल्लां कीतियां ने, और जिन्नियां गल्लां कीतियां ने ਇੱਥੇ तेरे व्यूअर्स वध गए ने, उधर गुनाह भी वध गए ने, क्योंकि ਤੈਨੂੰ खिदमत ਦਾ गुनाह ਹੋਣ ਡਿਆ दुनिया ਦੀ नजर ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ, वाह वाह करवाने ਲਈ। लेकिन जितनी उस बंदे को गाली गलोच हो रही है, अगर कोई गैरत वाला हो तो डूब के मरने का मुकाम है, खुदा की कसम। सरदार कमाल साहब थिएटर का एक बड़ा नाम जो कि इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनके जाने के बाद जो बातें उनके बारे में की गई, जिसकी जानिब से भी की गई, उनके शागिर्द हमारे साथ मौजूद है जिनकी वीडियोस भी वायरल हुई कि सरदार कमाल साहब के साथ इनका एक अच्छा टाइम गुजरा, और उनकी मुनासबत से अपना नाम भी वकार कमाल रखा हुआ है। मतलब इतनी मोहब्बत थी उनके साथ। इनसे पूछते हैं कि एक इंसान जो कि दुनिया से चला गया और उसके जाने के बाद उनके जनाजे पर इस तरह की गुफ्तगू करना, या उनके जाने के बाद उनके बारे में जिक्र उनका इस तरह से करना, वो क्या इस हद तक क्या वो ठीक है? कैसे हैं वकार आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। कब से जानते थे आप सरदार कमाल साहब? आप तो इतने मुतासिर हैं कि आपने अपना नाम भी उस तरह से रखा हुआ है, वकार कमाल। जी बिल्कुल ऐसे ही है, मैं उनका फ़ैन था तो मैंने इसलिए अपने नाम के साथ वकार कमाल लगाया है। विक्की बाबू के नाम से सोशल मीडिया पे हूँ, लेकिन मैं वकार कमाल पसंद करता हूँ कि मेरे नाम के साथ। जो बातें की गई जनाजे के टाइम पर, या एक शख्स जो इस दुनिया से चला जाता है उसके बाद जो बातें उनके बारे में की गई, यकीनन आपने सुनी होंगी, क्या कहेंगे उस बारे में? हम मुसलमान हैं और जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की है, हमारा उस पर ईमान है। सरकार ने फरमाया कि जब एक बंदा दुनिया से चला जाता है तो उसका चैप्टर क्लोज हो जाता है। वो अच्छा था, बुरा था, वो तब तक था जब वो दुनिया में था। उसके जाने के बाद हम लोगों को इंसान होने की हैसियत से हमें चाहिए कि हम उसे अच्छे लफ्ज़ों में याद करें, इसलिए कि अब वो हमारे दरमियान नहीं है, अब वो अल्लाह के पास चला गया है। मुझे ये बताएं कि उसके जनाजे पर खड़े होकर लोगों ने ये बात कही कि हमारे घर का सिस्टम इनकी वजह से चलता था, ये हमारे बड़े थे जो भी थे, उनके मोहल्लेदारों ने इतने पॉजिटिव कमेंट किए उनके बारे में कि ये इतने अच्छे थे कि एक्टर बनने से पहले ये जैसे थे, एक्टर बनने के बाद भी ये वैसे ही रहे और कोई उनकी लाइफ में बदलाव नहीं आया। हमारे साथ वो इतना प्यार करते थे, वो कहा करते थे कि मैं फैसलाबाद आई हाँ तो मैं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ हाँ जींदे जी भी, और जो मैं मरांगा उदों भी ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ही होवांगा। और वाकई वो बात पूरी हुई कि सरदार साहब फोत यहाँ पर हुए, जनाजा उनका फैसलाबाद में हुआ, और इतना वसी जनाजा, इतना बड़ा जनाजा। मुझे ये बताएं कि अल्लाह पाक को उनकी कोई तो अदा ऐसी पसंद आई होगी। वो स्मोकिंग करते थे, ड्रिंकिंग करते थे, कुछ भी करते थे, वो उनकी ज़ाती पर्सनली लाइफ है। आप बैठिए ना मेरे साथ, मुझे कोई हक नहीं पहुंचता आपसे पूछने का कि आपके घर में क्या हो रहा है, आप खुद क्या करती हैं, आप किस शोबे से रिलेटेड हैं, मुझे क्या ज़रूरत है। आप आई हैं मेरे पास, आपकी मेहरबानी है, हम बैठे हैं, अच्छा टाइम स्पेंड हुआ है। तो बात है कि अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन करूँगा ना ज़ाती कि आप क्या करती हैं, क्यों करती हैं, ये आप इंटरव्यू करती हैं, आप एक औरत हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, फलां कर, आप मुझे कहेंगे कि तुम्हें क्या हक पहुंचता है ऐसी बात करने का। आप मेरा इंटरव्यू करके गई हैं, मैं कह रहा हूँ भी आप बहुत अच्छी हैं, फलां हैं। आप इधर से बाहर जाती हैं तो मैं कहता हूँ यार वो कुड़ी सी, ਉਹਦਾ हक ही नहीं सी बनता, मैं एक चौक के कर रही, ये कर रही। अगर मैं ये करूँगा तो यहाँ तो मेरी आपके साथ कोई ज़ाती अदावत है, अगर मेरी अदावत नहीं है तो फिर मैं ये इसलिए कर रहा हूँ कि मैं ਤੁਹਾਡੇ खिलाफ खच मारांगा, दुनिया मैनू देखेगी तो मेरे व्यूअर्स ਵਧਣਗੇ। और उसने भी कुछ ऐसा ही किया। आजकल ये देखे ना, मैडम ने नूर जहाँ साहिबा ने इतने अच्छे गाने गाए, और वो क्या नाम है उसका, वो जो आजकल सिंगर वायरल हुआ है, चाहत फ़तेह अली खां, कुछ भी नहीं था उसके पास, लेकिन उसने ये ऐसी हरकतें की तो लोगों ने उन्हें उसे देखना शुरू किया, और देखते वो कहाँ तक पहुँच गया। और मैं अरमगान अस्करी के बारे में यही कहना चाहूँगा कि यार यहाँ तो तुम आलम दीन होते, किसी बड़े आलम दीन घराने से तुम्हारा तल्लुक़ होता, तो फिर भी ये बात
ہم مان لیتے کہ یار یہ فلاں عالم دین کا بیٹا ہے یا اس کا بھتیجا ہے یا خود عالم دین ہے. نہ تو تم حافظ ہو نہ عالم دین ہو, شاید تمہیں غسل اور وضو کے فرائض بھی نہ آتے ہوں, نماز کی شرائط نہ آتی ہو تمہیں, تو تم جنازے پر کھڑے ہو کے یہ بات کر رہے ہو وڈا کنجر مر گیا, چھوٹا کنجر مر گیا. ارے یہ ہم تو تاثرات ہم نے تو جیسے لینے تھے ویسے لے ہی لیے. ہمارے پڑوس میں ملک ہے انڈیا. کیا امپریشن مجھے یہ بتائیں کہ انڈین جو پنجابی ہیں فلم انڈسٹری سے لوگ وابستہ ہیں, انہوں نے بھی سردار صاحب کے بارے میں کمنٹ کیے. اور آپ کو اس بات کا پتہ ہے کہ جب بندہ کسی کے خلاف بات کرتا ہے نا, دوست سن کے ہضم کر لیتا, دشمن ہضم نہیں کرتا. اور یہ بات کس کس تک پہنچی ہوگی. تم نے تو اپنے ویورز لینے کے لیے, اپنے سبسکرائبر بڑھانے کے لیے, یا اپنا ایک نام کمانے کے لیے کہ یار میں انہیں لوکاں چ کھلو کے گل کر دیتی, اپنی واہ واہ کروانے کے لیے یہ بات کر دی. کیا پتہ کل قیامت کے دن تمہارا گلیوان ہو, سردار صاحب کا ہاتھ ہو, کیا جواب دو گے اللہ کی بارگاہ میں. وہ تو مر چکے ہیں, وہ ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ہیں, ان کا چیپٹر کلوز ہو گیا ہے. اب تمہاری باری ہے, تم نے جانا ہے. اگر وہ اللہ کی بارگاہ میں ان کا کوئی ایسا عمل مقبول ہوا. آپ نے سنا وہ بنی اسرائیل والا واقعہ کہ ایک عورت تھی جو اپنا جسم بیچتی تھی, دھندا کرتی تھی. جب اس کا آخری وقت آیا, وہ کنویں کے کنارے کتے کو دیکھا, پیاسا کتا تھا, اسے اس نے اپنے موزہ اتار کے پانی پلایا. تو جب وہ مری تو کسی نے خواب میں دیکھا تو وہ جنت میں تھی. اس نے پوچھا ساری زندگی تم نے یہ دھندا کیا ہے, تم جنت میں کیوں گئی؟ اس نے کہا بھئی میں نے پیاسے کتے کی پیاس بجھائی تھی تو میں اس لیے جنت میں چلی گئی. تو کیا تمہیں کنفرم پتہ ہے کہ سردار صاحب جہنمی ہیں؟ کیا تم نے دوزخ کے دروازے پہ کہنا نہیں چاہیے ان کا نام لکھا دیکھا ہے؟ یا تم ٹھیکے دار ہو, تمہارے پاس کوئی سرٹیفکیٹ ایسا ہے, کوئی تمہارے پاس کوئی ڈائری ہے جس میں لکھا ہے کہ فلاں جنتی ہے, فلاں جہنمی ہے, فلاں یہ ہے, فلاں وہ ہے. یہ تو اس کو پتہ ہے جس نے ہمیں بنایا ہے کہ میں نے کیا معاملہ کرنا ہے. اگر اس کا کوئی ایسا عمل سردار کمال کا اللہ پاک کو پسند آ گیا ہو کہ اللہ پاک نے اس کے سارے گناہ ایک سائڈ پہ کر کے ان کو بخش دیا ہو, تو تم جب قبر میں جاؤ گے کیا جواب دو گے؟ خدارا ایسے لوگوں کو چاہیے کہ یہ جو لوگ ہیں انہوں نے اگر کچھ کر کے اپنا نام بنایا ہے تو خدارا ایسے لوگوں کو چاہیے کہ اگر تم منہ پر بات نہیں کر سکتے تو پیٹھ پیچھے کسی کی برائی نہ کرو. ویورز تم نے لے لیے, لائک لے لیے, سبسکرائبر تمہارے بڑھ گئے, لیکن یہ تمہیں نہیں پتہ کہ تم نے ایک مرے ہوئے انسان کی غیبت کی ہے. اگر تمہیں یہ پتہ ہے نا کہ وہ بندہ فاشی پلاندا سی, یہ کردا سی, وہ کردا سی, تو پھر یہ بھی گل ذہن وچ رکھ کہ غیبت جڑی ہے وہ غیبت دا معنی یہ ہوئی ہے کہ جڑی کنڈ پیچھے گل کیتی جاوے وہ غیبت ہوندی ہے. وہ بندہ مر گیا تو دی جنازے تے کھلو کے گلاں کیتیاں نے, اور جنیاں گلاں کیتیاں نے ایتھے تیرے ویورز ود گئے نے, ادھر گناہ بھی ود گئے نے, کیونکہ تینوں غیبت دا گناہ ہون ڈیا ہے. تو یہ ثابت کر رہے ہیں ویڈیو بنا کے کہ میں جی بہت اچھا کام کر رہا ہاں دنیا دی نظر دے وچ بلے بلے کروان لئی, واہ واہ کروان لئی, تے تو یہ ویڈیو کلپ بنا. واہ تو نہیں ہوئی, زیادہ تذلیل ہی ہوئی. دیکھیں نا, واہ واہ سے مراد یہ ہے کہ لوگوں نے دیکھا تو ہے نا اسے کہ یار انہیں کی کھچ ماری. جدھر 100 ویوز ہوں گے, اب میرا خیال 300 ہو گئے ہوں گے, لیکن جتنی اس بندے کو گالی گلوچ ہو رہی ہے, اگر کوئی غیرت والا ہو تو ڈوب کے مرنے کا مقام ہے, خدا کی قسم. مجھے یہ بتائیں کہ کہا گیا تھا کہ ایک اتنا بڑا سانحہ ہوا ہے تھیٹر کا جو ہوا ہے, اور اس کے بعد بھی تھیٹر چلتے رہے, اور کسی نے یہ نہیں کیا کہ کچھ دن کے لیے اس کو سوگ کے لیے بند کیے جاتے ہیں. بیٹا میری بات سنیں, آج کے دور میں 20, 25, 30 ہزار یہ تو بل اس کے جمع ہو جاتے ہیں. اور آپ کو شاید پتہ ہوگا تھیٹر والے پہلے ایک دور تھا کہ وہ خالی تھیٹر ہی کرتے تھے اور ان کا کوئی کاروبار کوئی بزنس نہیں ہوتا تھا. اب تھیٹر والے بھی 3 کام کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ سخاوت صاحب جو ہیں, سخاوت ناز صاحب, آپ نے نام سنا ہوگا, سگی بہن ان کی فوت ہو گئی 5 بھائیوں کی, وہ تو تب بھی تھیٹر کر رہے تھے. ارے تھیٹر ان کا شعبہ ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی آمدنی کا ذریعہ بھی ہے. اگر وہ 3 دن بند کریں گے تو سردار صاحب تو جانے والے چلے گئے, جنازے میں تو سارے تھیٹر والوں نے شرکت کی ہے نا. اب وہ 3 دن اگر ان کی دری پر بیٹھے رہیں گے, ان کا سوگ کرتے رہیں گے, تو سردار صاحب تو جانے والے چلے گئے, انہوں نے اپنے بچوں کا پیٹ نہیں پالنا. مجھے یہ بات بتائیں. تو یہ جو لوگ ہیں نا, یہ شر پسند لوگ ہوتے ہیں. انہی کی وجہ سے تو لوگ فرقوں میں بٹ گئے ہیں. گھر گھر میں, ہر گھر میں ایک ایسا فرد ہوتا ہے
جو کسی کو خوش ہوتے ہوئے کسی کو ہنستے ہوئے نہیں دیکھ سکتا، وہ جیلسی فیل کرتا ہے، تو ان کی کوشش ہوتی ہے میں کوئی نہ کوئی ایسا کام کروں کہ جس کی وجہ سے جو ہے نا کوئی نہ کوئی دنگا فساد ہو، اور یہ ایسے شرپسند لوگ ہیں کہ یہ سوشل میڈیا پہ جا کے ایسی باتیں کرتے ہیں۔ بالکل جی، ایک انسان کے مر جانے کے بعد جو اس کا معاملہ ہوتا ہے وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہو جاتا ہے، اور انسان کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ جو انسان اس دنیا سے چلا گیا اس کو ہمیشہ اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے، نہ کہ اس کے بارے میں غیبت کی جائے یا اس کے بارے میں کوئی ایسے الفاظ استعمال کیے جائیں جس سے اس کی روح کو بھی تکلیف پہنچے۔ اجازت دے مجھے، اللہ حافظ۔